आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी शेड्यूल जारी कर दिया। कागजात नामजदगी 20 से 22 दिसंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। उम्मीदवारों की फहरिस्त 23 दिसंबर को शाया की जाएगी। रिटर्निंग अफसरान 24 से 30 दिसंबर तक कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी करेंगे। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपील 3 जनवरी तक की जा सकेगी। हतमी फहरिस्त 11 जनवरी को जारी होगी। इंतखाबी निशान 13 जनवरी को अलॉट होंगे। इलेक्शन कमीशन ने डीआरओज और आरओज की बहाल कर दी है। महंगाई के सताए अवाम के लिए खुशखबरी। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी का ऐलान। पेट्रोल 14 रुपए और डीजल 13.5 रुपए फी लीटर सस्ता। मट्टी के तेल की कीमत में 10 रुपए 14 पैसे और लाइट डीजल की कीमत में 11 रुपए 29 पैसे कमी कर दी गई। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कीमतों में मंजूरी की नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मोहसिन स्पीड ने वो कर दिखाया जो आज तक कोई ना कर सका। लाइसेंस सेंटर्स का रुख करने वाले हर शख्स लाइसेंस बनवाकर ही लौटा। मुल्तान के शहरियों को 1 माह में 1 लाख लर्नर लाइसेंस जारी। रवां साल में अब तक 3 लाख लर्नर लाइसेंस बनाए गए। निगरान वज़ीर आला के अहकामात पर शहरियों को पुरसुकून माहौल फराहम किया गया। जनूबी पंजाब में ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर्स पर रश। रहीम यार खान में 4 माह में 1.25 लाख लर्नर लाइसेंस बनाए गए। बहावलपुर में 86,000 लर्नर, 32,000 रेगुलर ड्राइविंग लाइसेंस जारी। डीजी खान में 70,000 लाइसेंस बनाए गए। मियांवाली में 37,000 लर्नर लाइसेंस जारी किए जा चुके। मुजफ्फरगढ़ में रोजाना 400 अफराद का लर्नर लाइसेंस बनाया जाने लगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का मुल्तान में एक और तोहफा। चिल्ड्रन अस्पताल के 100 बेड्स पर मुश्तमिल न्यू इमरजेंसी फंक्शनल। अस्पताल की नई इमरजेंसी में बच्चों का इलाज जारी। 30 दिसंबर तक इमरजेंसी मुकम्मल तौर पर फंक्शनल कर दी जाएगी। शहर औलिया की मुख्तलिफ शाहराहों पर नाकाबंदी। 24 घंटे में 150 ड्राइवर्स धर लिए गए। गिरफ्तार होने वालों में तलबा की तादाद ज्यादा है। वकला का वालिदैन को साइकिल पर स्कूल भेजने का मशवरा। पकड़ धकड़ के बावजूद रोजाना कम उम्र ड्राइवर सड़कों पर रवा दवा। सर्दी आते ही बहावलपुर में सुई गैस गायब। अंदरून शहर कम प्रेशर की शिकायत। 6 के बजाय 4 घंटे गैस फराहम की जाने लगी। बोसीदा लाइनों की वजह से भी प्रेशर के मसाइल बढ़ने लगे। शहरी बाजार से खाना खरीद कर खाने पर मजबूर। रीजनल मैनेजर ने कंप्रेशर की वजह कंप्रेसर का इस्तेमाल करार दिया। रुमान अहमद कहते हैं कि अब तक 400 कंप्रेसर्स पकड़े जा चुके हैं। करंटली शहर में प्रेशर की बहुत ज़्यादा शिकायत नहीं है। जहाँ पे कोई टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं उनको हम रिजॉल्व कर रहे हैं। कंप्रेसर यूज़ का इशू है जिसके अगेंस्ट कंपनी जो है बेहतरीन तरीके से कैंपेन चला रही है और अभी तक हम कुछ 400 से ज़्यादा कंप्रेसर्स डिस्कनेक्ट कर चुके हैं। पूर्वी पंजाब में खाद बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। किसान दिन भर लाइनों में लगकर खाद खरीदने पर मजबूर। सादिकाबाद के किसानों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। इंतजामिया और डीलर्स के खिलाफ फट पड़े। सिफारिश पर खाद देने का इल्जाम। किसान बोर्ड का लॉन्ग मार्च डीजी खान पहुंच गया। कमिश्नर ऑफिस के सामने एहतजाज। खाद बहरान पर काबू पाने का मुतालबा। तलंबा में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की कम मिकदार, ज्यादा खरीदार। सार्फिन लाइनों में लगने के बाद खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर। शहरियों ने आला हुकाम से आटा फराहमी का मुतालबा कर दिया। सैटेलाइट टाउन सरगोधा में सीवरेज मसाइल। ढक्कन टूट गए। गटर उबलने से गंदा पानी सड़कों पर। ताफुन में सांस लेना मुहाल। अमराज फैलने लगे। अहले इलाका ने अजियत से निजात दिलाने की अपील कर दी। दूसरी तरफ एमसी का तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। 2 किलोमीटर सड़क पर कायम पुख्ता तजावुजात मस्मार कर दी गई। लुड्डन में गर्ल्स डिग्री कॉलेज मसाइलिस्तान में तब्दील। तालिबात जमीन पर बैठकर इल्म की शमा रोशन करने पर मजबूर। साफ पानी की भी अदम दस्तयाबी। इमारत खस्ताहाल। स्टाफ की कमी। बच्चियों का मुस्तकबिल दाव पर लग गया। सिक्योरिटी के भी नाक़िस इंतजाम।
بھکر کے کمیٹی پارک میں سہولتوں کا فقدان، پارک پر ریڑھی وانوں کا قبضہ، لائٹس غائب، بچوں کے کھیل کود کے لیے جگہ تک نہ بچی، شہریوں کے بیٹھنے کے لیے بینچ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، پارک کی حالت کو بہتر بنایا جائے، شہریوں کا مطالبہ۔ تحصیل سطح پر سوشل ویلفیئر کے دفاتر قائم نہ کیے جا سکے، مالی امداد معذوری سرٹیفکیٹ کے حصول میں مشکلات کا سامنا، سائلین کو مسائل کے حل کے لیے ہیڈ آفس ملتان آنا پڑتا ہے۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ میں تصوراتی سوالات کی پالیسی، ملتان بورڈ کے زیر اہتمام ماڈل پیپرز کی تیاری تاحال نامکمل، سالانہ امتحانات میں چند ماہ باقی، طلبہ کو تیاری کا طریقہ تک نہ بتایا جا سکا۔ کسٹمز انفورسمنٹ ملتان کی رواں ماہ مختلف علاقوں میں کارروائیاں، دسمبر میں 10 کروڑ 78 لاکھ سے زائد مالیت کا سمگل شدہ مال ضبط کیا گیا۔ کلکٹر عمران سجاد کی پریس کانفرنس، کہا سگریٹس اور موبائل فونز اور دیگر ممنوع اشیاء ضبط شدہ مال میں شامل ہے۔ 2 افغان سمگلرز کو گرفتار کر کے 2 کروڑ 30 لاکھ کا سمگل سامان برآمد کیا گیا۔ بجلی چوروں نادہندگان کے خلاف آپریشن، ایک روز میں مزید 86 بجلی چور پکڑے گئے، 48 مقدمات، 46,69,000 روپے جرمانہ۔ ڈی جی خان اور رحیم یار خان سرکلز میں 410 دیہات کو بجلی کی سپلائی معطل۔ فوڈ اتھارٹی مضر صحت دودھ سپلائی کرنے والوں کے خلاف متحرک، بہاول نگر میں ناکہ بندی، 6 گاڑیوں اور 3 دکانوں کی چیکنگ کی گئی، 2300 لیٹر مضر صحت دودھ موقع پر تلف، دودھ میں پانی، یوریا اور فارملین کی ملاوٹ پائی گئی تھی۔ سربراہ استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کی لودھرا آمد، فیملی ہسپتال کا دورہ، فراہم کردہ سہولتوں کا جائزہ لیا، میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فیملی ہسپتال کو تحصیل ہسپتال کا درجہ دینا خوشائند ہے، آج کا دورہ فلاحی کام کے لیے ہے، سیاسی گفتگو نہیں ہوگی۔ علی پور میں دریائے سندھ کے باعث زمینی کٹاؤ شدت اختیار کر گیا، مسن کوٹ بھوا کے مقام پر حفاظتی بند کا 1/3 حصہ دریا نکل گیا، نزدیکی اراضی دریا برد، آبادیوں کو شدید خطرات لاحق۔ اسسٹنٹ کمشنر کا متاثرہ مقام کا دورہ، دریائے کٹاؤ کا جائزہ لیا، محکمہ انہار کو حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ کمشنر ملتان کا دربار شاہ شمس رحمۃ اللہ علیہ کا دورہ، ترقیاتی کام کا معائنہ کیا، انجینئر عامر خٹک شہریوں کے میں گھل مل گئے، درپیش مسائل کے حوالے سے بھی دریافت کیا، افرادی قوت بڑھا کر کام جلد مکمل کرنے کا حکم۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی ڈیرہ غازی خان کا اجلاس، صفائی کے حوالے سے معاملات بہتر بنانے کا حکم، انسداد ڈینگی بارے ٹریننگ اور ورکشاپس بھی ہوں گی، انڈور آؤٹ ڈور سرگرمیوں کو مانیٹر کیا جائے، ڈپٹی کمشنر کی ہدایت۔ چیئرمین ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا کنٹرول روم کا دورہ، آپریشنل گاڑیوں کے ٹریکنگ سسٹم اور شکایتی پورٹل کا معائنہ کیا، چیف ایگزیکٹو آفیسر کی کمپنی کی کارکردگی پر بریفنگ، چیئرمین ارشد اقبال کا آئی ٹی سسٹم اور مانیٹرنگ میکانزم پر اظہار اطمینان۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال وہاڑی کے آرتھوپیڈک وارڈ کی تزئین و آرائش مکمل، ڈپٹی کمشنر نے وارڈ کا افتتاح کیا، ڈی سی نے کہا کہ تزئین و آرائش کے منصوبے پر 80 لاکھ روپے کی لاگت آئی، جلد ہسپتال کے دیگر وارڈز کا کام بھی مکمل ہو جائے گا۔ شیخ زاید ہسپتال رحیم یار خان انتظامیہ کا صحت کے حوالے سے اہم اقدام، اپنی مدد آپ کے تحت الٹرا ساؤنڈ مشین کا انتظام، مشین کے استعمال سے اینستھیزیا کی پیچیدگیاں ختم ہوں گی۔ میاوالی میں نجی کالج کے زیر اہتمام سالانہ ویلکم انٹرٹینمنٹ پارٹی، پرنسپل علی احمد نے کہا کہ ایسی تقریبات سے بچوں کی کردار سازی ہوتی ہے، کچھ نیا سیکھنے کا موقع ملنے پر طلبہ بھی خوش دکھائی دیے۔ حادثات کی روک تھام کے لیے ٹریفک پولیس متحرک، گورنمنٹ ٹیکنالوجی کالج برائے خواتین لیا میں سیمینار، طالبات تربیت کے بعد ڈرائیونگ لائسنس بھی حاصل کر سکتی ہیں۔ رحیم یار خان میں ذہنی صحت اور فوجداری قوانین پر سیمینار، اسٹیفن بلیک مین اور ذل ہما نے آگاہی لیکچر دیے،
قیدیوں پر تشدد روکنے اور ماورائے عدالت قتل پر بھی تبادلہ خیال۔ جامعہ ذکریہ ملتان کے زیر اہتمام سپورٹس ایونٹ کا آغاز وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد علی شاہ نے افتتاح کیا۔ پہلے روز مختلف مقابلوں میں بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی سبقت لے گئی۔ اور ایئر یونیورسٹی ملتان بستی ملو کیمپس میں فٹ بال ٹورنامنٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر غلام علی نے افتتاح کیا۔ ایئر یونیورسٹی نے نمل یونیورسٹی کو 2 گول سے ہرا دیا۔ طلبہ میچ سے بھرپور لطف اندوز ہوئے۔